پھر آپ نے فرمایا ایک وقت تم پر آنے والا ہے کہ تم پر اندھیری رات کی طرح فتنے چھا جائیں گے اور ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیکھ، دنیا کے اندھیروں میں بھی ڈوب جاؤ گے اور آخرت کے اندھیروں میں بھی ڈوب جاؤ گے، راستہ نظر نہیں آئے گا۔ جب تم پر یہ حالات آئیں تم کیا کرنا؟ فَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ، تو میری کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لینا، میرے قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لینا۔ جو اس قرآن کو آگے رکھے گا اسے یہ جنت میں پہنچائے گا، جو اسے پیٹھ پیچھے پھینک دے گا ساقہ الی النار، اسے جہنم۔